रज़ाक बाब ने उनको ऑफ़र किया है सितंबर में पाकिस्तान आना, वो अपना पूरा डेलीगेशन लेके आएंगे और मेरे ख्याल में इससे बड़ा डेलीगेशन फिर हमें तैयारी करके यहाँ भी लाना चाहिए, क्योंकि आपको असल चीज़ ये है कि जब गवर्नमेंट से सपोर्ट मिलती है और जब वो गवर्नमेंट आपके लिए आसानियाँ पैदा करती है, और ये जो जॉइंट जेवीज जो है जॉइंट वेंचर्स, इसके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, तो वो दोनों को हमें बेनिफिट करेगी। इनकी कई चीज़ें हैं जो जिधर हम कमज़ोर हैं और ये कई ऐसी जगह हैं जिधर ये हमारे से सीखना चाहते हैं। तो मैं सिर्फ ये कहूँगा कि ये बड़ा ज़बरदस्त हमारी ट्रिप रही है अब तक, और जो मुझे साइंस नज़र आए हैं हमारी बिज़नेस कम्युनिटी के लिए बड़ी ज़बरदस्त ये अच्छी ग्राउंड है। तो आप बताएं फिर कि आप किस तरह की और कोई आपकी ऑब्जर्वेशंस हैं। रज़ाक, आप भी जब मिले हैं लोगों से आप भी बता दें कि किस तरह के ऑब्जर्वेशंस हैं। जी ताशकंद में इस वक्त वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान पाकिस्तानी बिजनेस कम्युनिटी से खिताब कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के दरमियान बिजनेस के वसी मौक़े मौजूद हैं और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का ये दौरा बिजनेस के लिए नई राहें खोलने में बहुत मुआवन साबित होगा। इस वक्त वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ताशकंद में मौजूद हैं और वो पाकिस्तानी बिजनेस कम्युनिटी से खिताब कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के दरमियान मुश्तरका मंसूबों के वसी मौक़े मौजूद हैं। पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के दरमियान मजबूत ताल्लुक की बुनियाद इस दौरे के बाद डली है। But for valuation, for processing industry, for embroidery sector, for another sector, they are far behind. The need is there. आज हमारी इंटरेक्शन हुई यहाँ कस्टमर्स के साथ, उस इंटरेक्शन के दौरान भी जो हमारे पास तैयार फैब्रिक था, जो हमारा माल था, उसकी यहाँ पर डिमांड मौजूद हमने देखी। बट वी नीड कि हमें उसके लिए बैंकिंग ट्रांजैक्शंस का सिस्टम नहीं है। उसके लिए यहाँ पर सर सबसे बड़ी बात इलेक्ट्रिसिटी की जो उनसी रेट है वो 4 सेंट है, हमारे वहाँ पर ज़्यादा है। इंसेंटिव्स की आपने भी बात की। प्रोसेस वैल्यू एडिशन सेक्टर को सपोर्ट की आपकी जिस तरह जारी है, अगर ये इसी तरीके से लॉन्ग टर्म चलती रही और वही हमारी टेक्सटाइल पॉलिसी जो अभी तक आपके पास पेंडिंग पड़ी है, अगर सर वो अप्रूव हो जाए तो फैसलाबाद जिसने आपको पहले भी करके दिखाया, आज $15 बिलियन की एक्सपोर्ट्स टेक्सटाइल में जो की हैं वो हमने की हैं। और उसमें सर बिलाशुबा ये वही पॉलिसी थी जो फैसलाबाद से ही जब आप आए थे तो ज़फ़र ने उसको लेके चला, हम उसके साथ थे, तो वही पॉलिसी हम आगे लेके चले, उसकी इम्प्लीमेंटेशन हुई, उसके टैरिफ आए, तो फिर उस पॉलिसी ने आपको सर पे बैक किया, पाकिस्तान को लेके गए। तो अगर हम उसको 25 बिलियन 30 बिलियन डॉलर पे हम टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स को 20 से स्टार्ट करके लेके जाना चाहते हैं, तो सर हमें अपने वैल्यू एडिशन सेक्टर को और एसएमईज को सर लेके चलना पड़ेगा, जिनके यहाँ पर बहुत बड़ा स्कोप है। तो सर इसको लेके देखने की जरूरत है। थैंक यू वेरी मच। So Bismillahirrahmanirrahim. My name is Umar Ashraf Mughal sir. I am president for Gujranwala Chamber of Commerce. So मैं भी सर एहतशाम की बात को सेकंड करूंगा कि गुजरांवाला में भी हम लोग इस चीज़ को फील करते हैं कि जिस तरह से बिजनेस कम्युनिटी से इंटरेक्शन इस दफ़ा हुआ है प्री बजट, और बाकी हम अब्दुल रज़ाक साहब भी, बाकी अब की कैबिनेट भी, तो बड़ा अच्छा सर इसमें चल रहा है। सर एक्सपोर्ट पॉइंट ऑफ व्यू से हमारा यही है कि बैंकिंग चैनल्स जहाँ पे मिसिंग है वो हम लोग चाहेंगे कि वहाँ पे अगर कोई कॉमन वेयर हाउस हमारी एम्बेसी किसी तरह TDAP इस्टेब्लिश करे, ताकि अफ्रीका में और जिन कंट्रीज़ में बैंकिंग चैनल्स नहीं हैं तो हमारी जो SMEs है वो अपनी प्रोडक्ट लेके वहाँ पे चले जाएँ और उनसे कैश ले लें। और सर दूसरा हमारे जो इश्यूज़ आ रहे हैं वो स्टेट बैंक से थर्ड पार्टी पेमेंट जो है वो सर एक्सेप्ट नहीं करते हैं, तो कई दफ़ा हमारी एक्सपोर्ट्स भी अंडर इन्वॉइस्ड होती हैं जो लोकल हैं, और कुछ ऐसे सप्लायर्स होते हैं, एक्सपोर्ट्स होती हैं जो हम लोग कैश पे कर रहे होते हैं, डॉलर कैश लेके आ जाते हैं, तो वो स्टेट बैंक में एक वो इशू आ रहा है। और दूसरा हम रेकमेंड करते हैं कि जो पोटेंशियल कंट्रीज़ हैं जहाँ से हम आगे डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं प्रोडक्ट को, वहाँ पे गवर्नमेंट लेवल पे अगर कोई वेयर हाउसिंग हो तो हमारी प्रोड्यूस यहाँ पे आ जाए, हम कैश लें और उनसे वो डिलीवर वहाँ पे कर दें। तो सर गुजरांवाला, फैसलाबाद, गुजरात, सियालकोट, तो ये हब है SME इंडस्ट्री का, तो इंशाल्लाह हम लोग बिल्कुल डिलीवर करके दे सकते हैं। और मैक्रो इकोनॉमिक पॉलिसीज सारी बड़ी ज़बरदस्त हैं। वी आर वेरी इंथ्यूजियास्टिक और ऑप्टिमिस्टिक, इंशाल्लाह हम सारे आने वाले इंडिकेटर्स अपने अचीव करेंगे। सर थैंक यू वेरी मच फॉर दिस ग्रेट। I am Tawqir Ulad, Chairman Pakistan Pharmaceutical Manufacturers Association. सबसे पहले तो मैं शुक्रगुजार हूँ वज़ीर दाऊद साहब का और मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स और TDAP का कि they have provided a golden opportunity for us to come here
اور یہ جو ازبکستان میں ہم جو آئے ہیں، بڑے عرصے سے ہماری خواہش تھی کہ ہم نے یہاں فارماسیوٹیکل کی ایکسپورٹ بڑھانی ہے. آج ہمارے ساتھ 12 سے زیادہ فارماسیوٹیکل کمپنیز، لیڈنگ فارماسیوٹیکل کمپنیز یہاں ہیں، اور آلریڈی گیٹس اور ہربیون یہاں لیڈنگ کمپنیز ہیں جن کی یہاں ایکسپورٹ ہے. ہم نے یہاں پہ آج 3 MOU بھی سائن کیے ہیں. جینکس فارما نے سائن کیا ہے MOU، اور اس کے علاوہ میڈیزون نے کیا ہے اور سٹی فارما نے کیا. دیٹ شوز کہ ہاؤ ایگر وی آر ٹو پینیٹریٹ ان دس مارکیٹ. ٹو بی آن اے لائٹر سائڈ، ابھی جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ٹیکسٹائل انڈسٹری سے آپ نے انسینٹیو کم کرنا ہے، ہم انتظار کر رہے ہیں وہ سارا ہمیں اب دیں آپ. اس کی وجہ یہ ہے کہ اکتوبر میں آپ سے ملاقات ہوئی تھی، اور اس کے نیکسٹ ڈے آپ نے جو ینگ ڈاکٹرز فیڈریشن کے ساتھ جو آپ نے وہاں ایک اسپیچ دی تھی، جس میں آپ نے کہا کہ فارماسیوٹیکل کو ہم نے ہماری نیبرنگ کنٹری میں $22 بلین کی ایکسپورٹ ہے، اور یہاں صرف $200 ملین کی ایکسپورٹ ہے. وہاں سے یہ سفر شروع ہوا ہے. آئی ایم تھینکفل ٹو رزاق داؤد صاحب، فیصل سلطان صاحب کے. پہلے اس سلسلے کی کڑی یہ ہوئی کہ اس سال بجٹ میں آفٹر 15 ایئرس وی ہیو بین ایبل ٹو گیٹ ایکسلنٹ ریلیف، کیونکہ ایکسپورٹ بڑھانے کے لیے ہمیں اپنے آپ کو، اپنے اسٹینڈرڈس کو، ایکوپمنٹس کو ہمیں امپورٹ کرنا پڑتا ہے. اس پہ ہمیں ریلیف ملا ہے، وچ از اے فرسٹ اسٹیپ ٹورڈز ایکسپینڈنگ ایکسپورٹ. اور سیکنڈلی یہ کہ جو نیبرنگ کنٹری میں جو ایکسپورٹ زیادہ ہے، اس کی ریزن یہ ہے کہ کانٹریکٹ مینوفیکچرنگ کی بڑی زبردست ان کی پالیسی ہے. ہماری بڑی ریسٹرکٹیو تھی. اگین ود آور ایفرٹس اینڈ ود دی ہیلپ آف ڈاکٹر فیصل سلطان، رزاق صاحب اور ڈریپ، ہمیں ایک بڑی فرینڈلی کانٹریکٹ مینوفیکچرنگ پالیسی اب اپروو ہوئی ہے. صرف اگلے ٹیوزڈے کو آپ نے کیبنٹ میں اس کو اپروو کرنا ہے، باقی سب کام ہو چکا ہے اس کا. تو یہ اس ایکسپورٹ کے لیے ہم لوگ سب تیار ہیں، اور آپ کا ویژن بھی یہی ہے. ابھی 2 ایشوز ہیں ہمارے ایکسپورٹ کے. ایک تو یہ ہے کہ ہمیں فارماسیوٹیکل میں میڈ ان پاکستان پروڈکٹس ہم لے کے جاتے ہیں، اینڈ ان آرڈر ٹو اسٹیبلش آور برانڈس وی ہیو ٹو کمپیٹ ود نیبرنگ کنٹریز. وہاں پہ ہمیں لوگوں کو رکھنا ہے، کنسلٹنٹ ہے، لوگوں کو ہم نے لوگوں کی تنخواہیں دینی ہیں، اسٹیبلش کرنا ہے برانڈ کو، مارکیٹنگ ایکسپینسز ہیں. تو اسٹیٹ بینک جو ہے وہ جو ایکسچینج پروسیڈ ہے وہ 15% ہے، نیبرنگ کنٹری میں 50% ہے، اور پاکستان میں IT میں 35% ہے. تو 15% کی وجہ سے وی آر انیبل ٹو اسٹیبلش آور برانڈس ان ایکسپورٹنگ کنٹریز. تو اس پہ آپ کی توجہ چاہیے اسٹیٹ بینک سے، نمبر 1. نمبر 2 جو ہمیں ایشو ہے وہ یہ ہے کہ ڈریپ کا کام جو ہے وہ پروڈکٹ کی رجسٹریشن ہے، اس کی کوالٹی ہے، اور یہ چیزیں اس کا کام ہے. ایکسپورٹ بڑھانے کے لیے ہماری سجیشن یہ ہے کہ جو کمرشل پارٹ آف فارماسیوٹیکل ہے دیٹ شوڈ گو ٹو منسٹری آف کامرس، وچ پرائسنگ ایز ویل ایز آل ایکسپورٹ کی جتنی کمرشلائزیشن ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ جو ڈریپ میں فارماسسٹ وغیرہ ہیں وہ ایکسپورٹ کو ہمیں سپیڈ چاہیے. وی نیڈ دوز پیپل، فوکس پیپل جن کا ایکومین، بزنس ایکومین ہو، جو کہ ہمیں ہیلپ کر سکے ایکسپورٹ کرنے کے لیے. یقین کریں اس وقت جو ہمیں ایکسپورٹ میں NOCs لینی ہے یا رجسٹریشن ہے، اگر یہ سپیڈ بڑھ گئی، یہ ریلیف اور یہ کانٹریکٹ مینوفیکچرنگ اپنی جگہ، بٹ اگر ڈریپ اور یہ جو اس میں جو ہمارا ایکسپورٹ کا یہ اس طرف کر دیا آپ نے، تو یقین کریں کہ یہ جو $200 ملین کی ایکسپورٹ ہے، اگلے 5 سال میں ہم $1 بلین کی ایکسپورٹ کرنا شروع کر دیں گے فارماسیوٹیکل میں. تو اس کے علاوہ آپ سے پہلے بھی ریکویسٹ کی تھی کہ ڈریپ کو فنکشنل کریں. وہاں کا CEO جو ہے وہ کنفرم ہونا چاہیے. جس ادارے کا سربراہ ہی کل اس کو یہ نہ پتا ہو کہ میں ہوں یا نہیں، تو ہاؤ کوڈ ہی ٹیک فیوچرسٹک ڈیسیجن. تو کائنڈلی اس میں آپ ہمیں یہ کریں. تیسرا، ایکسپورٹ بڑھانے کے لیے ایک سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اویلیبلٹی آف نیو پروڈکٹس. جب تک لوکلی ہمارے پاس نئی پروڈکٹس نہیں آئیں گی، نہ صرف ہم یہاں گرو کر سکتے ہیں بلکہ ہم ایکسپورٹ میں بھی نہیں جا سکتے کہ وی آر لیٹ. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہماری جو نیو مالیکیولز یا نئی ڈرگز ہیں وہ
अप्रूव होने के बाद 6-6 महीने 8-8 महीने हमें अप्रूवल नहीं मिलती कैबिनेट से, तो वो हमारी कौम का भी नुकसान है. दे शुड गेट न्यू ट्रीटमेंट एज अर्ली एज पॉसिबल. ये हमारी इंडस्ट्री का भी नुकसान है, बिकॉज लाइफ लाइन ऑफ एनी फार्मास्यूटिकल कंपनीज ड्यू प्रोडक्ट्स. लेकिन ये जो कैबिनेट की आपने बात की, हमने तो बड़ी अब जल्दी फैसले करते हैं. हमने जो रिसेंटली कैबिनेट ने ये जो ड्रग प्राइसिंग वगैरह, इसके ऊपर हमने बड़ी जल्दी फैसले किए. जो दूसरी चीज़ है, ड्रैप का एक्चुअली प्रॉब्लम है. अनफॉर्चुनेटली ये जितने भी गवर्नमेंट के इदारे हैं उसके अंदर प्रॉब्लम, हमें CEOs, क्वालिटी का CEO लाना बड़ा मुश्किल हो गया ये नैब के खौफ से. तो अब हम नैब के कानून बदलने लगे हैं ताकि उनको आइसोलेट करें. ये जो हमारी ब्यूरोक्रेट्स है और बिजनेस कम्युनिटी है, तो उससे फिर हमें क्वालिटी के लोग मिल जाएंगे, वो जो अभी नहीं मिलते हमें CEOs प्राइवेट सेक्टर से क्वालिटी के डरते हैं नैब की वजह से आते हुए, तो वो हमें एक प्रॉब्लम है. अच्छा, एक पहली बात, आखिरी बात ये मैं करूँगा कि इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन का एक इशू है. अभी रिसेंटली ड्रैप इंपोर्टेड प्रोडक्ट्स, वो दवाइयाँ जो कि यहाँ हम सारी कंपनीज बना रही हैं, और अगर उसको इंपोर्ट की इजाज़त दी जा रही है और रजिस्ट्रेशन हो रही है, तो ये लोकल इंडस्ट्री तबाही की तरफ चली जाएगी. और उसमें जब हम ड्रैप से बात करते हैं, वो कहते हैं जी हमारे पास ये कानून ही नहीं है. तो फॉर एग्जांपल एक इमेप्राजोल एक ड्रग है जो कि 50 कंपनीज 100 कंपनीज बना रही हैं, ठीक है, और अगर वो सुने, फिक्र ना करें इसका, ये हमें सारा पता है. ड्रैप का बहुत बड़ा इशू बना हुआ था, ये हम डिस्कस करते रहे हैं. डॉक्टर फैसल एक ऐसा हमें आदमी मिल गया है जो सारे इशू समझता है. तो ये फिक्र ना करें. हम ये रियलाइज, इन शॉर्ट हम रियलाइज़ करते हैं कि पाकिस्तान की फार्मास्यूटिकल्स में बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है एक्सपोर्ट का, और हमारी पॉलिसीज़ की वजह से ये रिस्ट्रिक्ट हुआ है. ये हम सब रियलाइज़ करते हैं. अब हम आपकी इम्पेडिमेंट्स दूर करेंगे बाहर, और ये हमारा पॉलिसी डिसीजन है कि हमने फार्मास्यूटिकल्स को इनकरेज करना है. थैंक यू वेरी मच. और हमारा भी ये वादा है कि इंशाल्लाह आपको ये रेवेन्यूज ला के देगा फ्रॉम एक्सपोर्ट. थैंक यू. जी, नासिर मगू, प्रेसिडेंट फेडरेशन पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स. ये आपका जो डिसीजन था यहाँ इतना बड़ा डेलीगेशन लाने का, आई थिंक इट वाज वर्थ वाइल. वी आर रिसेप्टिव, और यहाँ बहुत बड़ा एक स्कोप है हमारे लिए. प्लस इनके लिए भी बड़ा एक रास्ता है पाकिस्तान से, ये गवादर और कराची पोर्ट और ये पोर्ट कासिम को यूज़ करें. हमारे लिए भी सेंट्रल एशिया के लिए एक बहुत बड़ा एक अपॉर्चुनिटी है. अब बात यह है कि रज़ाक साहब ने मुझे आज बताया था कि वी आर गोइंग टू साइन PTA, प्रेफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट विद देम. इसके बारे में हमें बिल्कुल नहीं पता क्या क्या आइटम है. तो मैं ये चाहूँगा कि जो भी PTA बनना, उसमें जो भी प्रोडक्ट आए, बिजनेस कम्युनिटी ऑफ पाकिस्तान, ख़ासतौर पे फेडरेशन जो अपेक्स बॉडी है, हमें पता होना चाहिए, हमसे कंसल्टेटिव एक सेकंड होने चाहिए कि क्या ऐसी चीज़ है जहाँ हम इनको रियायत दें और रियायत लें. ऐसा ना हमारी लोकल इंडस्ट्री हर्ट हो, क्योंकि जो हमने पहले FTAs किए हैं उसमें हमारे फेवर में नहीं थे. ये तो सितंबर तक है, और आपके पास बड़ा टाइम होगा इसका डिस्कस करने का. वो तो आपकी कंसल्ट किए बगैर ये हम FTA नहीं साइन करेंगे. और एक आखिरी बात छोटी सी ये है कि ये भी मेरी कल इनसे मेरा डिनर में मुलाकात हुई थी. आपके पास जो लोग पहुंचते हैं मिनिस्ट्रीज़ में, वो 10-15% लोग पहुंचते हैं जिनके मसाइल होते हैं मुख्तलिफ. ये 70-80% लोग नहीं पहुंचते. हमें कोई टाइम दे. हमने आपसे कई दफ़ा टाइम मांगा है कुछ चीज़ों के लिए, जिससे ये ग्रोथ रेट 3 या 4 से कम 7-8 पे जा सकता है. बहुत सारी चीज़ें छोटी छोटी एड्रेस हो जाए तो बड़ा अच्छा हो जाएगा. थैंक यू वेरी मच. सर, पहले तो मैं इस बात पर खुश हूँ कि मेरे ख्याल में सारे हम तकरीबन थके बैठे हैं और आप फ्रेश बैठे हैं. तो हमारे लिए वो कहते हैं कि ट्रेन का इंजन जब इतना ताज़ा हो गया तो ट्रेन कैसे पीछे. मैं सिर्फ ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि जो इंथुजियाज्म आपने सर नोट किया है, और वो बिना वजह नहीं, वो दोनों तरफ से है. इसलिए कि अपॉर्चुनिटीज जितनी हम उनको दे रहे हैं उससे ज़्यादा कहीं हमें नहीं मिल रही है. लेकिन जो एक इम्पॉर्टेंट बात है वो ये है कि सर इस इंथुजियाज्म को कायम में रखना है, कंसोलिडेट करना है, रिलेंटलेस होना है, जब जाकर हमें उसका फायदा होगा. हमारे लिए गेट वे है सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स के लिए. आज ये जो काविश हुई है, हमने इतनी अब ये इस काविश के बाद इतनी अचीवमेंट की है, ये कॉन्फिडेंस
ایک ہم نے اچیو کیا ہے اور گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ کانٹریکٹس ہوئے ہیں, ایک ٹرسٹ ڈیولپ ہوا ہے اور ان کو بھی پتہ چلا ہے کہ ہم کتنے قریب ہیں پاکستان کے اسٹریٹجک چیزوں کے علاوہ. یعنی ٹرانزٹ ٹائم وائز دیکھیں تو ہم 9 دن میں بندرگاہ پہنچتے ہیں, ان کو 9 دن میں ہم ترمیز تک مال پہنچا کے دے رہے ہیں, اس وقت بھی ہو رہا ہے. تو یہ جب ان کو ایک نئے راستے مل گئے ہیں, ہمارے لیے سینٹرل ایشین ریپبلک سے مل گئی. سر میں یہ چاہوں گا کہ اس میں ایٹ لیسٹ ایک کمیٹی آپ کی طرف سے ایسی فارم ہو جو اس کو فورسفلی ریلنٹلیسلی کرے, تاکہ یہ جو ایک جذبہ اور یہ ٹائم ہے یہ سر جو ہے نہ ہو پائے. تھینک یو سر. Ismail Sattar, President, Employers Federation of Pakistan. It was a wonderful program and it was a very wise decision of coming to Uzbekistan. Alhamdulillah, یہاں کے لوگوں میں بھی انتھوزیازم ہے اور ہماری ٹیم کی انتھوزیازم آپ کے سامنے. 2 بہت ہی زبردست اچیومنٹس آپ نے کی. بلین ٹری سونامی ایکسلنٹ, کووڈ مینجمنٹ ایون بیٹر الحمدللہ. اب 1-2 چیزیں ہم نے کرنی ہیں. اگر اس ملک کو ہم نے ایز پر یور ویژن اف یو وانٹ ٹو ٹیک اٹ سم ویئر, it has to be through industrialization. انڈسٹریز نہیں ہوں گی سارا فلو رک جاتا ہے, اکانومی کا فلو رک جاتا ہے. اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ SEZs پہ تھوڑا سا ہم لوگ توجہ دیں. بہت سلو ہے کام. یو نیڈ somebody really good to take care of this. I mean, جس پیس پہ ہو رہا ہے بہت سلو ہو رہا ہے. SEZs کے علاوہ ایک بہت اچھا کام آپ نے اور بھی کیا, ٹرف. اس کو کچھ تھوڑا سا ری ماڈل کر کے وی نیڈ ٹو prolong that for a couple of years. بڑا فرق پڑ جائے گا. تھینک یو. جی یقیناً بڑا ہیکٹک دن ہوگا آپ کے لیے بھی, آپ بھی سارا دن بڑا مصروف رہے ہیں, اینڈ سو یور منسٹرز. اصل گزارش یہ ہے کہ ساری قوم آپ کی اپنے لیڈرز کو اپنے پرائم منسٹر کے انتظار میں بیٹھی ہوئی تھی, اور یہ واقعی بڑی اچھی اپرچونٹی ہے فار پاکستان ایز ویل ایز یہ ازبکستان کے لیے. لیکن سر اس ہمارے ملک کو بہت ساری اپرچونٹیز ملتی رہی ہیں ماضی میں بھی, لیکن ہر اپرچونٹی ہمارے ہاتھ سے سلپ ہو جاتی ہے. ایک تو ہم صحیح گراؤنڈ ریالٹیز کو ان کو سامنے نہیں رکھتے, پیپر ورک صحیح نہیں کرتے, اور اجلت میں جب چیزیں کر دی جاتی ہیں تو پھر بعد میں اس کا بھگتان ہوتا ہے. میں سر اس سے پہلے بھی جتنے بھی PTAs اور FTAs ہوئے ہیں انفارچونیٹلی, جو ماضی میں بھی ہوئے اور آپ کی گورنمنٹ میں بھی ہوئے, اس میں بزنس کمیونٹی کو صحیح اعتماد میں نہیں لیا گیا, کیونکہ ہمیں تو پھر گراؤنڈ ریالٹیز کا پتہ ہے. سارا دن ہمارا تو دھندا ہی ایک ہے, لوگوں سے ملنا, ان کے پرابلم سننا, یا خود بھی ہم کاروبار میں انوالو ہیں تو ہمارا انوائرمنٹ ہی یہی ہے. سو بات چیت کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اب ہم نے چائنا سے FTA کیا, آج دیکھ لیں ہم 1.9 بلین کی ایکسپورٹ کر رہے ہیں, وہ ہمیں 19 بلین کی ایکسپورٹ کر رہے ہیں. سو 1:10 کی ریشو ہے. تو ہم دیکھیں کہ کن ممالک کے ساتھ ہم FTAs یا PTAs سائن کریں. امریکہ کے ساتھ کریں تو اچھا لگتا ہے, یورپین یونین کے ساتھ کریں اچھا لگتا ہے, لیکن جب سملر کموڈیٹیز میں جب آپ ڈیل کریں گے اور FTAs کریں گے اور PTAs کریں گے, اس میں پھر بہت ساری احتیاط کی ضرورت ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہماری جو آپ دیکھ لیجئے یہ 8-10 جتنے بھی PTAs اور FTAs ہوئے ہیں ان کا اگر آپ ریکارڈ منگائیں, سوائے سری لنکا اور سوائے ایک موریشس کے, کوئی بھی ہماری فیور میں نہیں ہے. سارے جو ہے دوسرے ملکوں کے فیور میں. اٹ مینس کہ ہم نے اپنا ہوم ورک ماضی میں صحیح نہیں کیا. سو میں اب بھی یہی چاہوں گا, پریزیڈنٹ صاحب نے بھی یہی بات کی ہے کہ جو کچھ بھی کریں ہمیں بزنس کمیونٹی کو اعتماد میں لے کے کریں, اور تاکہ ایک اچھا ڈاکومنٹ لکھا جائے اور وہ ون ون سچویشن ہو دونوں سائڈوں سے. یہ بھی ماشاءاللہ بڑے ایکسپرٹ لوگ ہیں اور انہوں نے بڑی ہاسپٹلٹی کا مظاہرہ کیا, ان کی بھی ضرورت ہے. ہاٹ واٹرز ہمیں بھی ایکسیس مل رہا ہے, ٹھیک ہے, لیکن احتیاط بہت ضروری ہے, اور اس میں چیمبرز کو, فیڈریشن کو یہ ذمہ داری دیں کہ وہ صحیح ڈاکومنٹ آپ تک لائیں, صحیح نیگوشیٹ. ہمیں تو یہاں پتہ لگ رہا ہے کہ سچ ڈاکومنٹ از گوئنگ ٹو بی سائن شارٹلی. تو سر ایک تو یہ تھا, اور دوسرا جو ہم اسپیشل اکنامک زونز میں جتنی بھی انڈسٹری لگا رہے ہیں وہ صرف پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنیز کو ایکسیس دے رہے ہیں کہ وہ انڈسٹری لگائیں,
لیکن وہاں جو SMEs ہیں ان کا کوئی رول جو ہے وہ بالکل ہی مس ہو رہا ہے. تو کائنڈلی اس کو بھی ذرا ریویو کر لیں کہ SMEs کے بغیر تو میرے خیال میں ملک کی اکانومی کو آگے بڑھانا شاید اتنا آسان نہیں ہے. سو وہاں تھوڑی سی فلیکسیبلٹی کا مظاہرہ کریں تاکہ وہ لوگ بھی اسپیشل اکنامک زونز میں آئیں اور وہ بھی اپنا ایک ڈیو رول پلے کر سکیں. تھینک یو ویری مچ سر. جی دونوں چیزیں، ایک تو آپ نے یہ FTA کا کام ہے، پھر سے آپ کو کہتا ہوں کہ اگر سپٹمبر میں سوچ رہے ہیں سائن کرنے کا تو اس سے پہلے وہ آبویسلی کامرس منسٹر آپ سے کنسلٹیشنز کریں گے. آپ کو ایک بڑا دیکھیں پرابلم ہماری گورنمنٹس کا ہوا یہ ہے کہ آہستہ آہستہ وہ ڈی جنریٹ کرتے ہوئے جو گورنمنٹ کے ادارے ہیں، جو گورنمنٹ جس طرح فنکشن کرنی چاہیے وہ فنکشن نہیں کرتی. وہ بجائے فیسیلیٹیٹ کرنے کے وہ گورنمنٹ ایکسپیکٹ کرتی ہے کہ لوگ اس کو فیسیلیٹیٹ کریں، اور جو ان کا کام ہے کہ بزنس کمیونٹی کے لیے ہوم ورک کر کے ساری چیزیں کریں، وہ انفارچونیٹلی ایک آہستہ آہستہ گورنمنٹ کا سسٹم ہمارا بڑا سلو ہو گیا. تو آپ کو ایڈوانٹیج یہ ہے کہ ایک تو کامرس منسٹر کو لے کے آئے ہیں بزنس کمیونٹی سے، جو سمجھتا ہے، جو آپ ہی کی کمیونٹی میں سے اور بڑی دیر سے ہیں اور بزنس فیملی سے. لیکن اس کے علاوہ جو اس کا آپ کا فائنانس منسٹر اس وقت آیا ہے وہ بھی بڑا بزنس کو سمجھتا ہے، بزنس کمیونٹی سے ہے وہ سارا یعنی ہمیں ایک ایسا فائنانس منسٹر ملا ہے جو جانتا ہے کہ آپ بزنس کو پروموٹ کریں گے تو ہماری ریونیو کلیکشن ہوگی تو ہم یہ قرضے واپس کر سکیں گے. اور آپ نے یہ جو لاسٹ بات کی SMEs کے لیے بھی ہم نے بڑی کوشش کی کہ اور کیا بھی ہم نے. یہاں پتہ نہیں فرینا بیٹھی ہے یا نہیں، اس نے ہاں فرینا وہ بیٹھی ہوئی ہے، اس نے BOI سے ہم نے باقاعدہ جتنی ریگولیشنز کو گلوٹین کرنا شروع کیا ہے، جو رکاوٹیں تھیں اتنی زیادہ یعنی اسپیشلی SMEs کے لیے وہ ہم نے کافی طور پہ کیا ہے. اور ہم ہر میٹنگ کے اندر پھر فیصلے کرتے ہیں کہ کتنے اور اننیسیسری ریگولیشن ہے جس کو کم کریں، تاکہ سب سے بڑا پرابلم SMEs کا یہ ہے کہ اوور ریگولیٹڈ ہے، ان کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے، اور دوسرا ان کو فائنانس بھی نہیں ملتا. تو وہ دونوں کے لیے دوسرے کے لیے شوکت ترین اسپیشل پلان بنا رہے ہیں ان کے لیے SMEs کو انکریج کرنے کے لیے. جی حامد زمان آپ بڑی دیر سے کوشش کر رہے ہیں بات کرنے کی، وہیں سے کر لو، آ جائے گی آواز.